اسلام آباد محمد احمد ذوالفقار خان کا تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے بڑا تحفہ۔ پولیس کے افسران و نوجوانوں نے تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے خون کی 250 بوتلیں عطیہ کی۔ آج اسلام آباد اور چیئرمین ہلال احمر پاکستان ابرار الحق کا خون عطیہ کرنے والے کیمپ کا دورہ۔ والدین کے جگر گوشوں کی زندگیاں بچانے سے بڑا اعزاز کیے کیا ہو سکتا ہے۔ لاک ڈاؤن کے دوران ملک بھر میں خون کے عطیات میں واضح کمی آئی۔ اسلام آباد پولیس کے افسران و جوان آئندہ بھی ایسی سرگرمیوں میں صف اول میں نظر آئیں گے۔ اسلام آباد پولیس اپنے شہریوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ رشتہ بن کے آئے ہیں ہمارے آئی جی صاحب، لیکن اس کا میں کاشف عباسی کا بھی شکریہ ادا کروں گا کہ ان کے شو میں، کیونکہ میں نے یہ بات کی تو مجھے آئی جی صاحب ذمہ داری، انہوں نے مجھے فون کیا، انہوں نے کہا کہ ہمارے نوجوان جو ہیں بالکل خون کا عطیہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو آج ہم یہاں پہ حاضر ہوئے اور ماشاء اللہ وہ لڑکے جو ہے وہ بلیڈ ہو رہے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کے پولیس کے نوجوانوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، کاشف کا بھی، اور آپ لوگوں کا بھی جو دعائیں کر رہے ہیں لوگوں۔ نیوال کے ڈپٹی کمشنر کا خانیوال پبلک سکول میں قائم کوارنٹائن کا دورہ۔ کرونا سے متاثرہ عمران کے اہل خانہ سے ملاقات بھی کی اور اسسٹنٹ کمشنر شبیر ڈوگرو، سی او ہیلتھ ڈاکٹر ماریا ہمراہ موجود تھے۔ کوارنٹائن کیے گئے افراد ہمارے مہمان رپورٹس نیگیٹو آ گئی اور ایس پیز کے مطابق کوارنٹائن افراد کو تمام سہولیات فراہم کی جائیں گی اور ڈپٹی کمشنر نے کہا 14 دن گزارنے کے بعد گھر بھیج دیا جائے۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت گیس کے شعبے میں اصلاحات کے حوالے سے اجلاس۔ اجلاس میں وزیر توانائی عمر ایوب، وزیر برائے منصوبہ بندی، مشیر خزانہ، مشیر تجارت، معاملے خصوصی برائے اور سینئر افسران شریک۔ خانیوال حکومت پنجاب کی ہدایت پر ڈپٹی کمشنر کی زیر نگرانی محکمہ خوراک نے ضلع میں 1400 روپے فی 40 گرام کے حساب سے 235,000 میٹرک ٹن گندم کی خریداری کے لیے 14 خریداری مراکز پر تیاریاں شروع کر دیں۔ طریقہ اعلان ہوتے ہی کاشتکاروں سے خریداری کا آغاز کر دیا جائے گا۔ اور خانیوال مؤثر پالیسی کے بدولت ضلع میں شہریوں کے ساتھ دیہات میں روزانہ کی بنیاد پر آٹے کے 35,000 تھیلے فروخت کیے جا رہے ہیں۔ بیشتر علاقوں میں آٹے کے دن میں دوبارہ بھی سپلائی کی جائے گی۔ یہ بات ڈپٹی کمشنر کو اجلاس میں بتائی گئی جو ان کی صدارت میں ہوا۔ ڈپٹی کمشنر کا اجلاس ضلع میں کرونا وائرس فری رکھنے کے لیے اقدامات سے بھی آگاہ کیا گیا۔ اجلاس میں اے ڈی سی، اے ڈی سی آر، اسسٹنٹ کمشنر اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ خانیوال ڈسٹرکٹ پولیس نے سرکل کبیر والا کا دورہ کیا۔ تھانہ بارہ میں نواں شہر، سوائے سدھو اور حویلی کورندہ کا تفصیلی معائنہ کیا گیا۔ معائنہ کے دوران اے سی پی سرکل کبیر والا نوشیرون علی بھی ہمراہ تھے۔ ڈی پی او نے ناقص کارکردگی کی بنا پر ایس ایچ او بارہ میل رانا فاروق اور ایس ایچ او سرائے سدھو محمد لطیف کو معطل کر کے لاسٹ لائن کر دیا۔ مجرمان ششتہاری منشیات فروش اور ناجائز اسلحہ مافیا کے خلاف مزید گھیرا تنگ کریں۔ شہریوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کیا جائے اور تھانہ میں آنے والے سالین کے ساتھ عزت و احترام کے ساتھ پیش آئے۔ اور میاں چنو ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر خانیوال علی وسیم کے احکامات پر ایس ایچ او تلمبا کی تعینات ہوتے ہی منشیات فروشوں کے خلاف کاروائی۔ محض ظفر امتیاز سیال نے مخبر کی اطلاع پر ہمراہ نفری کامیاب ریڈ کی۔ ملزمان عرفان حیدر و رب الحمید سے 220 گرام چرس برآمد کر کے 9 سیت کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مکاڑا حویلی لکھا کے نواحی گاؤں ماتھاوالی میں کرونا وائرس کی مشتبہ خاتون کی تدفین کر دی گئی۔ تدفین کے موقع پر کنفرم کیس والے تمام ایس پی او پر عمل کیا گیا۔ 17 سالہ غلام فاطمہ کی موت کرونا سے ہوئی یا نہیں رپورٹ آنے پر واضح ہوگا۔ نماز جنازہ میں 4 رشتہ دار شامل، دیگر شرکت نہیں کر سکے۔ تدفین پنک شاہ قبرستان میں ہوئی۔ پولیس اور سرکاری ادارے الرٹ رہے۔ مرحومہ کے نواسے اور بیٹوں کے گھروں پر رپورٹ آنے تک کنٹینیاں قرار دے دیا گیا۔ اور بھارت کی راجدھانی دلی میں حال ہی میں دنگوں میں 50 لوگ مارے گئے جن میں بیشتر مسلمان ہیں۔ اس کے بعد جب سے کرونا کو لے کر لاک ڈاؤن شروع ہوئے، دلی کے مسلمانوں کو نریندر مودی کی پولیس یہ کہہ کر ڈرا رہی ہے کہ ہم تم پر کرونا چھوڑ دیں گے، اگر اس سے بچنا ہے تو ہمیں پیسے دو۔ ہندوستان لاک ڈاؤن، لیکن دلی کی پولیس مسلمانوں کے گھروں میں گھس کر انہیں لوٹ کر رہی ہے۔ چیز جیون میں جو بھی ہم پہنے ہوتے ہیں انہیں چھین۔
और चेयरमैन पाकिस्तान जर्नलिस्ट फोरम मीर मोहम्मद खान के नवासा यान चौधरी का न्यूयॉर्क से कोरोना के बारे एक अहम और खसूसी पैगाम, आइए सुनते हैं। Home and